آج کے جو آج کا دن ہے یوم تجدید عہد ہے جس عہد کے لیے حضرت پیرانی پیر گیلان سے بغداد آئے اور بغداد کے جامعہ پر 50-60 سال تک جلوہ افروز ہو کر عالم اسلام کو دین کی تعلیم دی اخے اور اس ہمیں یہ دعوت دے رہے ہیں کہ آج ہم اصل نو یہ عہد کرے جس طرح اولیاء کرام نے یہاں آ کر ہمیں اخلاقیات اور دینی تعلیم دی اور انسانیت کی تعلیم دی اسی کا دن آج یوم عہد ہے اگر ہم یوم عہد کرنے میں کامیاب ہوں گے تب ہی ہم حضرت پیرانی پیر کا عرس مبارک کو پورے عالم اسلام کو تعلیم دے سکتے ہیں